السلام علیکم دیوار، کیسے ہیں آپ سب؟ میں بھی ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ آج ہم آپ کے سامنے سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الفاتحہ مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اِیّاک نعبد وَاِیّاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگی؟ ضرور اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں، اور آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔